अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम 3 इश्यूज़ पर बात करने जा रहे हैं और सर फ़हरिस्त इमरान खान हैं। इमरान खान ने एक एस्टेब्लिशमेंट पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया है और इंटरनेशनल लेवल पर लगाया है। एक इंटरनेशनल जरीदे में उन्होंने एक आर्टिकल में एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया, हम उस पर बात करेंगे। और दूसरा, जनरल फैज़ के इंकशाफात से आज उन्होंने कुछ चीज़ें बताई हैं, उन्होंने एक बयान रिकॉर्ड कराया, हम उस पर बात करेंगे। और तीसरा, DGFIA फ़ारिग हो गए हैं और उनको फ़ारिग किसने किया है? गवर्नमेंट उनको रोकना चाह रही थी लेकिन नहीं रोक पाई। तो ये 3 मौज़ूआत हैं और इन पर तफ़सील में जाने से पहले मैं आपको वो बात बता दूं जो कि मैं अक्सर भूल जाता हूं। वो ये है कि भाईजान, ये चैनल को सब्सक्राइब करना है। ये सिर्फ फ्री में नहीं देखना, ये इसको आप वैसे भी फ्री में ही देख रहे हैं, यानी कि मैं कुछ पैसे नहीं चार्ज कर रहा, लेकिन ये इसकी सब्सक्रिप्शन जो है इसको रिलीजियसली फॉलो करना है और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें, साथ लाइक भी किया करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। तो हम आते हैं वापस अपने मौजू की तरफ। और इमरान खान ने आज एक मोकर जरीदे इकानोमिस्ट में एक आर्टिकल लिखा है। इकानोमिस्ट एक बहुत मोतबर किस्म का मैगज़ीन है दुनिया का, और ये एक हुक्मरानों का जरीदा समझा जाता है जो कि एक रूलिंग एलीट पढ़ती है। तो उसमें उन्होंने इल्ज़ाम लगाए हैं, बहुत सारे इल्ज़ामात का उन्होंने तकरार किया है जो पहले भी पाकिस्तान में भी लगाते हैं। और मज़े की बात है कि उन्होंने जो अमेरिका के हवाले से इल्ज़ाम लगाया है वो भी उधर रिपीट किया है कि उनकी गवर्नमेंट जो है वो ख़त्म की गई और वो अमेरिका की तरफ से कोई ये प्लान अमेरिका की तरफ से स्पॉन्सर्ड था। बाकी जो उन्होंने मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पर लगाना था वो लगाया है। और साथ साथ उन्होंने कहा कि जो मौजूदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है वो उनको कोई बड़ा उनके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर की बात है, कोई एक लेवल भी फ्राहम नहीं करने को तैयार नहीं है। तो लिहाजा इलेक्शन जो हैं उनकी क्रेडिबिलिटी मशकूक है। और ये चीज़ जो है उन्होंने, उनका ज़्यादा जो इसरार है वो इस चीज़ पर है कि जो आगे होने वाले इलेक्शन हैं वो कुछ ठीक नहीं हो रहे। और ये कि वो एक पाकिस्तान के बड़े एक पॉपुलर लीडर हैं और उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दिया जा रहा। और उनके मुखालफिन को, अपने मुखालफिन की भी उन्होंने लान तान की है कि नवाज शरीफ एक कॉन्विक्ट है और मैं ये समझता हूँ कि वो एक डील करके आया है। और इस तरह की बातें उन्होंने उसमें की हैं। और उन्होंने इलेक्शन पर जोर दिया है और ये बताया कि ये इलेक्शन बड़े अहम है और इस पर कोई तवज्जो नहीं दी जा रही। अब सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान ये किसको सुनाना चाहते हैं? अगर वो अमेरिका को सुनाना चाहते हैं, एक तो वो साथ अमेरिका पर इल्ज़ाम भी लगा रहे हैं। दूसरा ये है कि अमेरिका भी, जो प्रेसिडेंट बाइडेन है, वो भी एक डोनाल्ड ट्रंप की शक्ल में एक इमरान खान को फेस कर रहा है। और वो भी अपने लेवल पर ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह जो ट्रंप है उससे कोई जान इसी तरह छूट जाए कि अदालत ही उसको डिस्क्वालीफाई कर दे, हमें इलेक्शन में उसके खिलाफ ना जाना पड़े। जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने एक उधर के भी बड़े पॉपुलर लीडर हैं और पॉपुलैरिटी में उन्होंने नफ़रत को एक अपना वेपन बनाया हुआ है, जो अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़। और उन्होंने उधर की जो पार्लियामेंट है उस पर भी हमला किया। उन्होंने जो आखिरी इलेक्शन है उसको भी तस्लीम करने से इनकार किया। और वो अपने मुखालफिन जो है उनको सबको वो भी करप्ट समझते हैं, कोई चूहे समझते हैं। और साथ वो धमकियाँ भी देते हैं, वो कहते हैं कि मैं जब आगे ना तुहानू नहीं मैं छड़ना, तुहाड़ी तो खैर नहीं। बल्कि वो कहते हैं कि ये जो सदर है ना, अमरीकी सदर जो बाइडन है, इसके लिए मैंने एक स्पेशल प्रोसिक्यूटर रखना है कि जिसने सिर्फ इसके केसेस को डील करना है, इन्हों तो मैं जेले आके उनसे सटांगा। ठीक है, तो यानी इस तरह की सूरत हाल जो है वो बताने से अमेरिका तो आपकी सपोर्ट में नहीं आएगा, बाकी दुनिया भी आपकी सपोर्ट में नहीं आएगी। हर जगह पर इस तरह के जो चैलेंजेस आ रहे हैं। लेकिन ये है कि उनका ख्याल ये है कि शायद इस तरीके से बातों को जो है हाईलाइट करने से उन्हें एक इंटरनेशनल अटेंशन मिल सके, जो एक इंटरनेशनल कम्युनिटी की है वो मिल सके, या कम से कम ये चीज़ें रिकॉर्ड पर आ जाएं कि इलेक्शन किस तरह का हो रहा है। तो देखते हैं कि उसका इम्पैक्ट फेवर में तो उनकी नज़र नहीं आता कि उनकी फेवर में कोई बात जाएगी। मतलब यह है कि एक रियल सेंस में कि कोई सियासी तौर पे उनको इसका कोई फ़ायदा मुझे को बहुत बड़ा नज़र नहीं आ रहा है, या कोई वो जो उन्होंने बातें की हैं वो को पहली दफ़ा नहीं की। हाँ, ये बात पहली दफ़ा है कि चूँकि इलेक्शन की बात अभी हुई है और उन्होंने एक जो इस्टेब्लिशमेंट पर इल्ज़ाम दिया है। अब सवाल ये होता है कि इमरान खान ने ये लेटर किस तरह लिखा। इमरान खान के लिए एक कोई लोग जो हैं वो जेल में भी चेक कर रहे हैं कि क्या इमरान खान ने को भेजा।
میرا خیال ہے کہ عمران خان کے لیے کوئی ادھر سے لیٹر لکھنے کی ضرورت نہیں تھی، مضمون لکھنے کی ضرورت نہیں تھی. وہ یہی ہے کہ جس نے لکھا ان کو خان صاحب کو کنٹینٹ بتایا ہوگا کہ خان صاحب انہوں نے اے گلاں لکھیا نے، خان صاحب نے کیا کہ ٹھیک ہے میری بائی لائن کے ساتھ اس کو پبلش کرا دیں، یعنی میرا نام لکھ دیں کہ عمران خان نے لکھا ہے. اور پہلے بھی جو اس طرح کے لیڈر ہوتے ہیں کہ وہ اتنا بیٹھ کے کوئی لکھنے پڑھنے والے کام وہ زیادہ نہیں کرتے، زیادہ تر ان کا جو سٹاف ہوتا ہے وہ مضمون وغیرہ ان کے وہ لکھ رہا ہوتا ہے اور وہ آگے شائع ہو رہے ہوتے ہیں. تو ایک تو یہ امپارٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اچھا دوسری یہ ہے کہ جنرل فیض کے بارے میں آپ کے نالج میں ہوگا کہ ہم نے کوئی دن پہلے ویلا کیا تھا، یعنی 2 جنوری کو، کہ جنرل فیض کو دھرنا کمیشن جو فیض آباد دھرنا کمیشن بنا ہوا ہے، انکوائری کمیشن، اس کے سامنے بلایا گیا تھا. جنرل صاحب جو ہیں یعنی کہ پہلے وہ مان گئے کہ میں آؤں گا، انہوں نے اپنے کوئی قریبی ساتھیوں کو بھی بتایا کہ میں آؤں گا. ادھر جو کمیشن والے ہیں ان کو بھی کوئی آنکھ ماری کہ نہیں تسی فکر نہ کرو میں چکر لاؤں گا. تو لیکن یہ ہے کہ وہ اس دن نہیں آئے. بعد میں انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کرایا، اور جو انہوں نے بیان ریکارڈ کرایا ہے وہ اس کی اہمیت زیادہ یہ ہے کہ جنرل فیض نے بیان ریکارڈ کرایا ہے. ادروائز جو انہوں نے ریکارڈ کرایا ان پر جو مین ایک الزام لگ رہا تھا وہ یہ تھا کہ آپ نے جو تحریک لبیک کے ساتھ جو دھرنا ایگریمنٹ سائن کیا اس پہ آپ کے سائن تھے، اور کسی ایک سرونگ ملٹری آفیسر کے یا سرونگ ISI آفیسر کے وہ پہلی دفعہ کوئی اس کو اس طرح کا ایکسپوئر اس نے اپنے آپ کو ایکسپوز کیا کہ وہ پبلکلی ایک ایگریمنٹ میں وہ ایک فریق بن رہا ہے. تو وہ معاملہ جب قاضی فائز عیسیٰ نے بھی اس کیس پہ ایک سو موٹو لیا ہوا تھا تو انہوں نے بھی یہ ٹیک اپ کیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ ہماری جو ایجنسیاں ہیں وہ کن کاموں میں لگی ہوئی ہیں. اب یہ ہے کہ جنرل فیض نے بتایا، انہوں نے کہا جی کہ میں جو گیا تھا میں تو گورنمنٹ کے کہنے پر گیا تھا، مجھے جو اس ٹائم کی وفاقی حکومت ہے اس نے بھیجا تھا. وفاقی حکومت کس کی تھی؟ جو شاہد حقان عباسی جو ہیں وہ وزیر اعظم تھے، اور جو احسن اقبال ہیں وہ اس ٹائم وزیر داخلہ تھے. اب اس چیز پہ ذرا اختلاف ہے. احسن اقبال کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جنرل فیض کو بھیجنے کے حق میں نہیں تھے، لیکن شاہد حقان عباسی جو ہیں انہوں نے اس کی منظوری دی. اور شاہد حقان عباسی اپنے بیان میں آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ جو دھرنا کمیشن میں ISI نے اس ٹائم کیا، اور ISI سے مطلب ان کا جنرل فیض ہے کہ جنرل فیض نے جو کیا وہ ان کے حکم پر کیا. تو لہٰذا جب حکم ان کا تھا تو پھر حکم عدولی کس کی ہوئی؟ وہ کوئی نہیں ہوئی. تو لہٰذا مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ جو ہے فیکٹ فائنڈنگ والا جو ہے اس میں کوئی بہت بڑا ایسی کوئی سموکنگ گن یا کوئی انکشاف مجھے اتنا نظر نہیں آ رہا. تو یہ تو جنرل فیض صاحب جو ہیں ان کے حوالے سے بات ہے. اب جو تیسری ایک امپارٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ایک DG FI ہیں بٹ صاحب، جو ان کا محسن بٹ صاحب جو ہیں ان کو ان کی ریٹائرمنٹ ہو گئی. کب ہوگی؟ 31 دسمبر کو ان کو ریٹائر ہونا تھا، لیکن حکومت نے سوچا کہ ہم کیوں نہ ان کو کچھ دیر کے لیے آگے چلائیں، ان کو ایکسٹینشن دے دیں. تو گورنمنٹ نے ان کی 3 ماہ کے لیے توسیع کر دی کہ وہ 3 ماہ مزید کام کریں گے. لیکن وہ معاملہ اب جو بھی کام حکومت نے کرنا ہوتا ہے وہ الیکشن کمیشن کی مرضی سے کرنا ہوتا ہے. کوئی بندہ ادھر ادھر ٹرانسفر کرنا ہوتا ہے تو وہ بھی الیکشن کمیشن کی مرضی سے کرنا ہوتا ہے. اسی طرح اگر کسی نے کوئی توسیع لینی ہے تو وہ بھی الیکشن کمیشن کی مرضی سے لینی ہے. تو ان کی جب فائل جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے پاس گئی کہ الیکشن کمیشن اس پر NOC جاری کر دے، نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ، تو اس پہ الیکشن کمیشن نے ان کو نہ کر دی، انہوں نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا جی کہ ان کی ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے، یہ فائل واپس لے جائیں، ہم اس کی اجازت نہیں دیتے. تو لہٰذا وہ جو محسن بٹ صاحب کوئی سوچ رہے تھے کہ میں کوئی 3 ماہ اور کوئی سروس کر لوں گا، یا حکومت جو سوچ رہی تھی کہ ان سے کوئی 3 ماہ اور کو اپنی مرضی کے کام لیے جائیں، وہ اب اس میں ان کو ناکامی ہوئی ہے. تو DG صاحب کی ہوگی چھٹی، DG صاحب جا رہے ہیں گھر. اور اس کے علاوہ یہ آج آپ کو تازہ ترین ہم ڈیولپمنٹ دے رہے ہیں. اور باقی یہ ہے کہ بیوروکریسی کے لیے اوور آل جو ایون وزیر اعظم ہاؤس ہے اور جو الیکشن کمیشن ہے اس کے درمیان اکثر یہ پھٹا پڑا رہتا ہے کہ کس کو ٹرانسفر کرنا ہے کس کو نہیں کرنا. وزیر اعظم ہاؤس کی کو اپنی ترجیحات ہوتی ہیں یا باقی صوبوں کی کو اپنی ترجیحات ہوتی ہیں. الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنے لیول پہ ان کو ڈنڈا دے رہا ہوتا ہے، سرٹ کر رہا ہوتا ہے، حکم جاری کر رہا ہوتا ہے، جس میں وہ کافی تنگ بھی نظر آ رہے ہوتے ہیں. گو کہ PTI کی طرف سے بھی وہ گالیاں کھا رہے ہوتے ہیں الیکشن کمیشن والے، اور حکومت جو ہے وہ بھی ان سے کوئی خوش نہیں ہوتی کہ وہ کوئی ان کے ساتھ کوئی اتنا کوئی پیار والا سلوک ان کے ساتھ بھی نہیں ہو رہا ہوتا. تو ناظرین یہ ہیں آپ کے لیے تازہ ترین
اور ہمیں اجازت دیجیے گا. اور بات پہلے والی ہے کہ اس کو چینل کو سبسکرائب کریں, اس کو شیئر کیا کریں, اور اگلے پروگرام تک مجھے اجازت. اللہ حافظ.